خود بتائے گی قیامت کیوں ضروری تھی۔ یہ وہی انسان ہے جسے قرآن پاک میں اشرف المخلوقات کہا گیا ہے۔ جب یہ انسان اپنی درندگی پہ آتا ہے، 6 دن کی بچی بھی اس سے بچ نہیں سکتی۔ آج ایک واقعہ رونما ہوا ہے سندھ کے ایک علاقے میں۔ اس علاقے کا چودھری ہو، اس کے کھیت میں ایک اونٹ آ جاتا ہے۔ اب اس نے جب اس لمحے کو دیکھا تو اس نے اس کو روکنے کی بجائے اس اونٹ کا ایک پاؤں کاٹ دیا۔ اب وہ اونٹ اپنے رب کے آگے رو رو کے دھاڑے مار رہا ہے۔ یہ ویڈیو ذرا ملاحظہ فرمائیں، یہ رو رہا ہے۔ ایک انسان کو جب چوٹ لگتی ہے تو وہ بول کے بتا دیتا ہے کہ مجھے یہاں پہ چوٹ لگی، میں بہت درد سے کرا رہا ہوں۔ لیکن ایک بے زبان پہ اتنا ظلم کرنا، اس کی ایک ٹانگ کاٹ دینا اور اس پر کوئی ابھی تک ایکشن بھی نہیں ہوا۔ ساتھ میں یہ ایک فوٹو میں نے لگائی ہے، یہ ایک کتا معذور ہے، یورپ کی ایک فوٹو ہے۔ یہ اس معذور کتے کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے ان لوگوں نے اس کو سپورٹ دی۔ اس کے برعکس ہمارے ہاں انہوں نے یہ کچھ کیا ہے۔ میں التماس کرتا ہوں عہدیداران سے کہ اس پر سخت سے سخت ایکشن لیا جائے اور اپنا اشرف المخلوقات ہونے کا ثبوت پیش کریں۔ یہ میرا چینل ان ویڈیوز کو سوٹ نہیں کرتا، لیکن یہ ویڈیو مجھے بنانا پڑ رہی تھی۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک اچھے سے بلاگ میں۔ تب تک کے لیے سبسکرائب کریں اور شیئر دس ویڈیو ٹو ادرس۔